وادی کیلاش میں آٹا پیسنے کا پن چکی کا سب سے پرانا سسٹم ہے، اس میں ایک طرف سے پانی داخل ہوتا ہے، چکی کی پولی گھماتا ہے، دوسری طرف سے پانی داخل ہوتا ہے۔ ابھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ پانی کس طرح سے اس میں داخل ہوتا ہے اور چکی گھومتی ہے۔ ایک طرف سے پانی داخل ہو رہا ہے، مکئی ہے، جوار نہیں ہے، مکئی ہے۔ دیکھو ہم اس کو مکئی بولتے ہیں، اور ہے۔